بسم الله الرحمن الرحيم. رحمة الله وبركاته. شب روز کے تصور رہنا، شب روز کے تصور رہنا، یا عقیدت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ ہمارے لیے ہر ستم ان کا سہنا، ہمارے لیے ہر ستم ان کا سہنا، یہ محبت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ وہ ہیں دونوں عالم کے سرکار عالم، مگر ان کا بستر ہے ٹوٹی چٹائی، مگر ان کا بستر ہے ٹوٹی چٹائی، یہ فضیلت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ وہ پاتر کے ٹکڑوں سے کلمہ پڑھانا، وہ پتھر کے ٹکڑوں سے کلمہ پڑھانا، درختوں سے خود پاس چل کے آنا، اشارے سے سورج کو واپس بلانا، اشارے سے سورج کو واپس بلانا، رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ ہمارے لیے ہر ستم ان کا سہنا، ہمارے لیے ہر ستم ان کا سہنا، یہ محبت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ شب روز ان کے تصور میں رہنا، شب روز ان کے تصور میں رہنا، یہ عقیدت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟